اور انہوں نے سب زیادہ راجہ افزار صاحب جو دولہ صاحب میں دوست تھے اور راجہ ناصر صاحب ممبر کونسل راجہ جنگیر جہاں تلق دیگر جتنی انتظامیہ میں کوشش کر سا ساڑے محترم راجہ نصیر صاحب انہوں نے حکم سی کچھ اس طرح نہ محفل نہ تمام انہوں نے سب زیادہ انہوں دوستی نے سستے اجنے محفل ہے کہ محفل موسیقی سا انہوں حکم سارا کیا دے تخت پڑی دو جتنے سبان آئے میں انہوں کی ویلکم آخر آپ بھی بزا ہوئی میں کوشش کر سا جڑا تفانے اور میرے درمیان جڑا یہ ٹائم ہے محبت نال پیار نال جو کچھ میں جاننا ہے انشاءاللہ سا سبانہ کی مضبوط کرنے کی کوشش کر سا میں اپنی محفل آغاز مولا علی مشکل بشا نے من قدو آغاز کرنا پھر اس بعد جس طرح کچھ دوستانی چاہتا فرمائشائیاں اگر میرے ذہن جو ہے انشاءاللہ پوری کر سا you
Oh,
Thank you.
Thank you.
جناب دولا صاحب نے دوست دی عدیل بٹ صاحب زین بٹ صاحب نمار بٹ اور نجم بٹ صاحب ولید بٹ صاحب قاضی جزیر کیم وزیر دبئی اور وقار پتی صاحب کیم وزیر دبئی چودری عثمان فوجی انہا سارا سجن جہد اور راجہ یاسر صاحب تخت بڑی ندلگ اور راجہ شوکر صاحب راجہ شبیر صاحب دیگر جتنا مسلمان آئے محترم راجہ نصیر صاحب نے بڑے پہلے دوست اور انہیں سارا دولہ صاحب نے دوستہ نہیں چاہتا ہے کیا کہ میں پیش کر انہا سارا سبانہ نہیں یہ دولہ صاحب نے دوست ہے انہیں نہیں چاہتا میں آگا پیش کرنا Thank you.
Thank you.
राजा निसार साहब उन्होंने चाहा राजा मूसा निसार और राजा हमजा निसार दीगर उन्होंने से मानो ने चाहा तो यह तो मैं पेश कर रहा Thank you.
إن سلمي شاك راجا منير راجا شوكت باجي سيس صاحب راجا أسس صاحب راجا ياسس صاحب وراجا عثمان صاحب راجا إسرار صاحب راجا إبراد اور افتخار صاحب راجا نصار صاحب راجا شهرار فخر تخت پڑی ممبر کونسل راجا جنگیر صاحب انا سانیا سجنن چاہتا ہے راجا نصار احمد یاور صاحب ملکہ یا چون میرا بنائے گا انا سانیا سجنن متفقہ چاہت جڑے تخت پڑی دو تشیف رمائے راجا شاہد صاحب بابا جا مجبوری انہوں طبیعت خراب نہیں آسکے راجا نصیر صاحب نے بڑے بیر دوست اس پورے گروپ نے چاہتا ہے اور میریا بزوانی دونوں کو نسان اللہ پاک نے بسم اللہ نصوا بچا اور جنت الفردوس اعلی مقام عطا فرمان راجا نواز صاحب فخر تخت پڑی انا سارا سجان متفقہ چاہتا میں یہ ایٹم پیش کرنا سچے وعدے سچی سا
राजा शिवरेश साहब राजा आसूम लेडी नंबर लग राजा कावश कशी इत्याम सतियार के स्टूडियो इना नीचे हट और दूला भाई ने जितने दोस्त तो खुशुसन दूला भाई नजरे ऐटा में पेश करना और मेंबर कौशल राजा जगीर और राजा निसार पत्र टकी राजा हमास साहब जिगराज जितने इंतजामिया ना सारा से मुझे का जाता انصر گجر اسنان گجر خلیل گجر اور راجہ سجاد صاحب راجہ سفیر صاحب تمور صاحب اور راجہ شہزاد صاحب دل کے معاملات سے Oh,
سلام عليكم لجبال جروب شكيل من افضل راجا افضل اور الياس احمد چودري انصر گجر حال بيم سعودي عرب محمد عمر صاحب عبد الله صاحب نے دوست سوسن راجا زار صاحب چند بول میں ساتھوں پیش کرنا اور دسی سیزن کے سن چودري انصر گجر حال بيم سعودي عرب میرے بھائی جمیل گانی صاحب راجا فیض صاحب سلکتر کیوں بزر دبئی ملک زیاد صاحب ملک خاور صاحب راجا مزون صاحب کوئی رہتا نہ تھا اساتے کو سمجھیا ہائی بدنام گر چھوڑ
ترجمة